एलपीजी की कीमत में हैरत अंगेज कमी। ओगरा ने एलपीजी की कीमत में 37 रुपए फी किलो कर दी। इंपोर्ट और लोकल एलपीजी की कीमत 197 रुपए फी किलो मुकर्रर। घरेलू सिलेंडर की कीमत 438 रुपए और कमर्शियल सिलेंडर की कीमत में 1686 रुपए कमी कर दी गई। लेकिन सस्ती एलपीजी कहां मिलेगी? फैसलाबाद के शहरी अभी भी 250 रुपए किलो में खरीदने पर मजबूर। रिक्शा ड्राइवर्स ने एसी सिटी से महंगी गैस फरोख्त करने वालों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा कर दिया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों को रिवर्स गियर लग गया। पेट्रोल 8 रुपए सस्ता 262 रुपए लीटर हो गया। डीजल की कीमत 5 रुपए कमी के बाद 253 रुपए हो गई। लाइट डीजल भी 5 रुपए लीटर सस्ता होकर 152 रुपए से कम होकर 147 रुपए लीटर मिलेगा। वजीर खजाना इसहाक डार ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का ऐलान कर दिया। एक माह में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बड़ी कमी के बावजूद फैसलाबाद डिवीजन के ट्रांसपोर्टर्स ने किराए कम न किए। 30 दिनों में पेट्रोल 20 जबकि डीजल की कीमत में 35 रुपए की कमी हुई। ट्रांसपोर्टर्स ने आवाम को रिलीफ न दिया। ट्रांसपोर्टर्स कहते हैं गाड़ियों के दीगर अखराजात बहुत ज्यादा हैं, किराया कम नहीं कर सकते। ओपन मार्केट में पाकिस्तानी रुपए की कदर में इजाफा, डॉलर गिरावट का शिकार। ओपन मार्केट में डॉलर 11 रुपए सस्ता होकर 300 रुपए का हो गया। यूटिलिटी स्टोर्स पर मुख्तलिफ अशियाए खुरोनोश की कीमतों में इजाफा। शहरियों की तौबा तौबा। जैम, शहद, चिकन स्प्रेड की कीमत में 75 रुपए। मायनीज में 100 अचार 80 रुपए किलो महंगा हो गया। जो शानदार मुख्तलिफ सॉसेस की कीमतें बढ़ा दी गई। यूटिलिटी स्टोर्स पर कीमतों का इतलाक फौरी तौर पर कर दिया गया। तालीम सबके लिए मंसूबा, 5 करोड़ 31 लाख के फंड्स जारी। महकमा खजाना ने फैसलाबाद को 17,36,000, जहां को 16 लाख, टोबा 17 लाख और चिन्योट को 15 लाख जारी कर दिए। टेक्सटाइल इंडस्ट्री के खाम माल, डाइज एंड केमिकल की दरामद में डॉलर एक्सचेंज रेट रुकावट बन गया। डॉलर की गैर मुस्तहकम पोजीशन ने दरामदी सामान में मुश्किलात खड़ी कर दी। डाइज एंड केमिकल एसोसिएशन इत्तफाक ग्रुप के ओहदेदार कहते हैं दरामद के लिए ओपन मार्केट में डॉलर खरीद 300 रुपए से ऊपर जबकि फरोख्त के लिए मकामी इंटरबैंक पर देना मुमकिन नहीं। इस्तेहकाम बहुत जरूरी है। मुआशी सुस्तरवी का सबसे बड़ा सबूत, एक साल में निजी शोबों की बैंकों से कर्ज लेने की शरह में 98% कमी आ गई। सीनियर नायब सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स डॉक्टर सज्जाद अरशद कहते हैं 21% की बुलंद तरीन शरह सूद ने लोगों से उनका एतमाद छीन लिया है। टैक्स रिफंड्स का मामला, सरकारी इदारे सनतकारों को खाने लगे। रिफंड्स की अदायगी के जिम्मेदार PRA FPR पर डालने लगा। उधर FPR हुकाम के मुताबिक खिदमात पर लिए जाने वाले टैक्स रिफंड्स की वापसी पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी के जिम्मे है। 25 अरब के रिफंड्स न मिलने से सनतकार परेशान। FPR बैरून मुल्क से आने वाले तरसीलात ज़र पर मुबैना तौर पर हकाए के मुनाफी टैक्सेस और जुर्माने आयद करने लगे। मुतासरा शहरियों ने मामले के खिलाफ वफाकी टैक्स मुहतसिब से रुजू कर लिया। कानून के मुताबिक एक साल के दौरान 50 लाख रुपए तक फॉरेन रेमिटेंस पर टैक्स आयद नहीं होता। एक साल गुजर गया, मजदूर वर्कर्स को ग्रेजुएटी न मिल सकी। मुख्तलिफ फैक्ट्रियों और मिलों के वर्कर्स लेबर डिपार्टमेंट में रोजाना की बुनियाद पर खवार होने लगे। सोशल सिक्योरिटी कार्ड, उजरत में इजाफे के मसाइल जूं के तूं। फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स में रियल एस्टेट की कायमा कमेटी का इजलास। चेयरमैन मियां तनवीर रियाज कहते हैं कि बजट में अगर हुकूमत ने प्रॉपर्टी सेक्टर पर मजीद टैक्स लागू किए तो थोड़ा बहुत रेंगने वाला ये सेक्टर बिल्कुल खत्म हो जाएगा। चिराग तले अंधेरा, फैसलाबाद लेबर डिपार्टमेंट की तामीर और मुरम्मत के लिए कम सिन बच्चों से काम लिया जाने लगा। चाइल्ड लेबर एक्ट के जरिए कार्रवाई तो की जाती है, लेकिन क्या लेबर डिपार्टमेंट में काम करने वाले बच्चों के ठेकेदार के खिलाफ भी महकमा कार्रवाई करेगा?
فیصل آباد جنرل ہسپتال سمن آباد میں ناقص مٹیریل کے استعمال کا الزام، اسپتال افتتاح سے قبل ہی حادثات کا باعث بننے لگا، پنکھا گرنے سے اسپتال میں زیر علاج مریض زخمی۔ فیصل آباد کی سعید اجمل اکیڈمی میں 9 کروڑ 85 لاکھ کا ایتھلیٹس ٹریک خستہ حالی کا شکار، ٹریک میں ناقص مٹیریل اور مبینہ کرپشن کا کیس بھی ردی کی ٹوکری کی نظر ہو گیا۔ چنیوٹ میں کھیل کے میدان نایاب، کھلاڑیوں کی شکایات پر ضلعی انتظامیہ متحرک، کھیل کے میدان کے لیے جگہ کی تلاش شروع کر دی۔ اسسٹنٹ کمشنر اشفاق احمد کولی نے ڈسٹرکٹ سپورٹس آفیسر رابعہ رشی کے ہمراہ مختلف مقامات پر سرکاری رقموں کا جائزہ لیا۔ فیصل آباد کے شہری سے بھتہ خوروں نے 5 کروڑ بھتہ مانگ لیا، بھتہ مانگنے والے نے خود کو کالعدم تنظیم کا نمائندہ ظاہر کیا، سنگین نتائج کی دھمکیاں، تھانہ سول لائن پولیس نے شہری عدیل کی درخواست پر مقدمہ درج کر لیا۔ آئی جی پنجاب عثمان انور نے سزاؤں کے لیے طریقہ کار اور حدود مقرر کر دی، نظم و ضبط قائم کرنے کے لیے پولیس افسران کو سزاؤں کی حدود کا نوٹیفیکیشن جاری، پولیس اہلکاروں اور افسران کو سزا دینے کے لیے 5 کیٹیگریز واضح کر دی گئیں۔ فیصل آباد پولیس کی خواتین اہلکار بھی سوشل میڈیا پالیسی کے خلاف ورزی کرنے لگی، ریجنل اور ضلعی سوشل میڈیا یا سیل اہلکاروں کو باوردی ٹک ٹاک بنانے سے نہ روک سکا۔ فیصل آباد کی باوردی مرد اور خواتین اہلکاروں کی سینکڑوں ویڈیو سوشل میڈیا پر موجود۔ سٹی ٹریفک پولیس فیصل آباد کا سٹی ایریا میں تجاوزات اور دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کے خلاف آپریشن، کچہری بازار میں تجاوزات ختم کروا کر سنگل لائن پارکنگ سسٹم بنا دیا گیا۔ موسمیاتی تبدیلیوں سے سبزیاں پھل متاثر، پرنسپل سائنٹسٹ ایوب ریسرچ سینٹر فیصل آباد ڈاکٹر محمد رفیق کا کہنا تھا کہ اس مرتبہ موسم کی کوئی بھی پیش گوئی کرنا مشکل لگ رہا ہے، ایسے موسم میں جڑی بوٹیاں اور بیماریاں بھی بڑھ جاتی ہیں، کسانوں کو زیادہ توجہ مرکوز کرنے کی ضرورت ہے۔ دھان کی پیداوار کے حوالے سے اہم خبر، اچھی پیداوار کے لیے زرعی ماہرین نے 10 جون تک پنیری کاشت کرنے کی ہدایت کر دی۔ زرعی ماہرین کہتے ہیں کہ 25 دن سے زائد والی پنیری سے اچھے نتائج سامنے آتے ہیں۔ ڈویژنل کمشنر فیصل آباد سلوت سعید کی زیر صدارت کسانوں کو بہتر کوالٹی کی زرعی ادویہ کی فراہمی اور کپاس کی کاشت بارے اہم اجلاس، سلوت سعید نے جعلی اور غیر معیاری ادویہ فروخت کرنے والے ڈیلرز کے خلاف کارروائی کا حکم دے دیا۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ کے ضلع کونسل ہال میں محکمہ لائف سٹاک کی تقریب، مویشی پال حضرات کو دودھ دینے والے مویشی اور جدید فارمنگ میں استعمال ہونے والی مشینری مفت فراہم کر دی، غریب خاندانوں میں 80 کے قریب مویشی تقسیم، دودھ کو محفوظ کرنے والا 7 لاکھ روپے مالیت کا چلر بھی دے دیا گیا۔ جھنگ میں ڈپٹی انفارمیشن سیکرٹری پی وائی او سینٹرل پنجاب فہیم عباس راہی کی پیپل پارٹی کے شریک چیئرمین اور سابق صدر آصف زرداری سے ملاقات، پیپلز یوتھ آرگنائزیشن کو مزید فعال کرنے میں تبادلہ خیال کیا، آصف زرداری نے فہیم عباس راہی کی کارکردگی کو سراہا۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ کی ثقافت کو اجاگر کرنے کے لیے ضلع بھر میں ثقافتی مجسمے لگانے کا فیصلہ، شہری کی خوبصورتی کے لیے داخلی اور خارجی مقامات پر گیٹ لگائے جائیں گے، ڈپٹی کمشنر دان ارشاد نے ہدایت جاری کر دی۔ محکمہ تعلیم اور ٹیپٹا کے تحت گرمیوں کی چھٹیوں میں ٹیکنیکل سکلز کورسز، گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی سمن آباد فیصل آباد میں افتتاحی تقریب، کمشنر سلوت سعید، سی ای او ایجوکیشن کاشف زیاد، ڈائریکٹر کالجز ڈاکٹر کلثوم اختر اور دیگر کی شرکت۔ جھنگ میں تعطل کا شکار ریونیو کھلی کچہری کا ایک بار پھر سے آغاز، ڈپٹی کمشنر عبداللہ خرم نیازی کی کھلی کچہری، سائلین کے مسائل سنے، حل کے لیے احکامات جاری کیے۔ فیصل آباد صنعت افزار میں لڑکیوں کو ہنرمند بنانے کے لیے گرافک ڈیزائننگ کے کورسز کا آغاز، کورسز میں گیم سافٹ ویئر،
پیج ڈیزائننگ اور دیگر اپلیکیشنز پہ کام کرایا جائے گا. ٹیچر ضیاء کہتے ہیں کورسز سے خواتین پیٹرولنگ پولیس کے لیے ای چلان ایپ ٹریننگ اور ورکشاپ کا انعقاد. ورکشاپ میں پیٹرولنگ پولیس فیصل آباد اور سرگودا ریجن کے افسران کی شرکت. پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ کے ٹرینرز نے شرکاء کو ای چلاننگ کی ٹریننگ دی. دار ارقم سکولز فیصل آباد کے رفاع انٹرنیشنل کالج سرگودا میں ایوارڈ تقریب. ڈپٹی ڈائریکٹر کالجز اور سیکرٹری بورڈ ڈاکٹر حبیب الرحمان، اسسٹنٹ ڈائریکٹر سکولز سردار محمد ساجد، ریجنل ڈائریکٹر دار ارقم سکولز ڈاکٹر امتیاز احمد شیخ، ڈائریکٹر رفاع انٹرنیشنل کالج سرگودا روڈ محمد دانش ایڈوکیٹ کی خصوصی شرکت. 12 طلباء کو حفظ قرآن مکمل کرنے پر سرٹیفکیٹ اور شیلڈز دی گئیں. اور ٹوبہ ٹیک سنگھ کی دی ایمبیسڈر اسکول میں موسم گرما کی تعطیلات سے قبل واٹر اینڈ فروٹ ڈے کا انعقاد. بچے واٹر گن سے ایک دوسرے پر پانی پھینک کر اور فروٹ کھا کر لطف اندوز. پھلوں کا سردار آم سب بچوں کا پسندیدہ پھل. آموں پر خوب ہاتھ صاف کیے.